بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حاميم والكتاب المبين. انا انزلناه في ليله مباركه انا كنا منذرين فيها يفرق كل من حكيم. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. یہ سورة دخان کی پہلی آیت ہے. اس کا ترجمہ یہ کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قسم ہے اس کتاب مبین، کتاب مبین کی، روشن کتاب کی قسم ہے، انا انزلناه في ليلة مباركة، ہم نے اس کتاب کو ایک برکت والی رات میں اتارا ہے. انا کنا منذرین، اور کتاب اتارنے کا مقصد ہے اپنے بندوں کو ڈرانا. فیا یفرق کل من حکیم، اور وہ برکت والی رات ایسی ہے کہ اس میں ہر حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے. یہ اس کا لفظی ترجمہ ہے. اس آیہ کریمہ میں لیلۃ مبارکۃ کا تذکرہ ہے کہ ہم نے ایک برکت والی رات میں قرآن اتارا ہے، اور اس کی صفت یہ فرماتا ہے کہ اس رات میں ہر حکمت والا کام بانٹا جاتا ہے. اس میں صحابہ کرام کے دو گروہ ہیں. ایک گروہ اس بات کی طرف گیا ہے کہ اس رات سے مراد شب قدر ہے، اور حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ بہت سے لوگوں کا مطلب یہ ہے کہ نہیں، اس رات سے مراد یہ شب برات ہے، یہ آج کی رات ہے. اور فیا یفرق کل من حکیم، کہ اس رات میں ہر حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ اس رات میں فرشتوں کو جو کہلاتے ہیں مدبرات امر، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدبرات امر فرمایا قرآن میں، کہ جن کو کام سپورٹ ہیں، ملک الموت ہیں، حضرت جبریل امین ہیں، حضرت اسرافیل ہیں، حضرت اسرائیل ہیں، تو یہ وہ ملائکہ ہیں کہ جن کو خدمات مقرر ہیں، تو ان کو سال بھر کے لیے یہ کام سپورٹ کر دیا جاتا ہے کہ تمہیں یہ کرنا ہے. تو یہ جن لوگوں نے شب برات مانا، انہوں نے شب برات میں یہ بتایا. تو یہ تو صحابہ کرام کا اختلاف تھا، دونوں طرف گروہ ہیں، مگر باہر صورت یہ رات، یہ تو اتفاق ہے کہ یہ رات سب برکت والی رات ہے. شب قدر کے بعد سب سے زیادہ برکت والی رات یہی رات ہے. شب قدر کی تو قرآن کریم میں تبیعت فرمائی ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ایک ہزار مہینوں سے زیادہ اچھی ہے، مگر اس کے بعد ساری امت کا اتفاق ہے کہ سب سے زیادہ برکت والی رات اور فضل والی رات ہے یہ رات. یہ اتفاق ہے، اور حقیقتاً اس امت کے لیے تو ایک بہت بڑی خصوصیت والی رات ہے. تفسیر والوں نے، تفسیر صحابی نے اور انہوں نے تفسیروں میں لکھا ہے کہ تیرہویں رات کو جبریل امین حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، تو حضور نے فرمایا کہ جبریل، میری امت کے بارے میں تم کیا خبر لائے ہو؟ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے تو کوئی اطلاع نہیں دی، اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی حکم دے گا تو میں آپ تک پہنچا دوں گا. وہ جو ہی چلے گئے، تھوڑی دیر کے بعد حاضر ہوئے، عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ کی امت میں سے ایک تہائی امت کے شفاعت کرنے کا حق اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے دیا ہے. کیا آپ اپنی امت میں سے ایک تہائی کی شفاعت کر لیں؟ یہ آپ کو اختیار دے دیا. حضور نے فرمایا کہ باقی دو تہائی کا کیا ہو، ان کا حکم میں نہیں جانتا ہوں، مجھے جتنا حکم ملا وہ میں نے پہنچا دیا. پھر چودہ کو پھر جبریل امین حاضر ہوئے، حضور نے پھر سوال کیا کہ میری امت کے بارے میں کوئی خبر لائے ہو؟ تو ان کا نہیں. چلے گئے، کچھ دیر کے بعد آئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، دو تہائی کا حق آپ کو مل گیا. حضور نے فرمایا اور ایک تہائی؟ کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم. تو یہ جب چودہویں رات، ان پندرہویں رات جو چودہ تاریخ کے بعد آئی، پندرہویں رات آئی، تو جبریل امین پھر حاضر ہوئے اور حضور نے فرمایا کیا خبر لایا؟ تو کوئی نہیں. پھر چلے گئے، پھر آئے تو عرض کیا کہ پوری امت کی شفاعت کا حق آپ کو دے دیا گیا. تو اس رات میں ہم گناہگاروں کا معاملہ رحمت للعالمین کے سپرد کر دیا گیا، اور پوری امت کا شفاعت کا حق اللہ تعالیٰ نے اس رات میں دیا. اس اعتبار سے اس امت کے لیے تو یہ رات بہت بڑی احسان والی ہے اور بہت بڑی فضل والی ہے.
تو یہ تفسیر والوں نے لکھا ہے. اور اسی اعتبار سے اس رات کے نام جو ہیں وہ چار ہیں. یہ اردو میں شب برات مشہور ہے, یہ براءت ہے. عربی زبان میں لفظ برات نہیں ہے, براءت ہے. براءت کے معنی معاف کر دینا, اتنا بری ہو گیا, کیس چھوٹ گیا, کوئی مجرم بری ہو گیا, بری اسی کا لفظ ہے, لیکن اسے گناہ اس کی خطا جو ہے بدر کر دیا گیا, خطا کی سزا نہیں ملی. اس رات کے چار نام ہیں, لیلۃ الرحمت, لیلۃ المبارکہ, لیلۃ البراءت, لیلۃ السقر. یہ تفسیر والوں نے چار نام لکھے ہیں. تو لیلۃ البراءت تو وہی جو عوام میں مشہور ہے شب برات ہے, اور لیلۃ الرحمت ہے رحمت کی رات ہے, اور لیلۃ السق ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سق کہتے ہیں عربی زبان میں کھاتا, تو یہ کھاتے کی رات ہے. تو وہ اس مناسبت کی وجہ سے کہ وہ تمام ملائکہ کو سپرد کیے جاتے ہیں کھاتے, اس اعتبار سے اس کا نام لیلۃ السق ہے. اور لیلۃ المغفرت ایک نام ہے اس کا, کہ اللہ تعالیٰ گناہ کو معاف فرماتا ہے. جہاں تک حدیثوں کا تعلق ہے, ابن ماجہ میں اور سنن بیہقی میں, ابن ابی دنیا نے اپنی کتابوں میں, یہ ابن ماجہ سے سیاق کی کتاب ہے اور بیہقی بڑے پائے کے محدث ہیں, تو یہ چند حدیثیں تو ایسی ہیں کہ جس میں کسی کو کوئی کلام نہیں ہے. ابن ماجہ میں حدیث ہے, حضور نے فرمایا کہ جب یہ رات آئے تو صوموا لیلا وصوموا نہارا, رات کو اس میں عبادت کرنا اور صبح کو روزہ رکھنا. یہ تو ابن ماجہ کے الفاظ ہیں. تو یہ ساری امت میں یہ مقبول ہے کہ اس رات میں عبادت کی جائے اور دوسرے دن صبح کو روزہ رکھا جائے. اور فرمایا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جانتی ہو یہ رات کیسی رات ہے؟ فرمایا کہ مجھے نہیں معلوم. فرمایا کہ یہ ایسی رات ہے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے نہایت قریب ہوتا ہے. تو وہ ہمیشہ ہر حدیثوں میں آتا ہوں, ہمیشہ بتاتا ہوں کہ وہ قریب اور دور ہونا یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ممکن نہیں ہے. اس لیے کہ قریب ہونا دور ہونا یہ تو سب ہوتی ہیں جسموں کی صفتیں, اور اللہ تعالیٰ کا تعالیٰ جسم سے پاک ہے. تو لہذا قریب اور دور ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے. تو بیٹھے تو اللہ تعالیٰ ہر وقت قریب, قرآن میں کیا فرمانا ہے, اقرب الیہ من حبل الورید, بندے کی رگے جاں سے زیادہ ہم قریب ہیں. تو یہ قرب کے معنی یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا علم اور قدرت ہم سے اتنا قریب ہے کہ نہ ہم اس کی قدرت سے باہر ہو سکتے ہیں نہ اس کے علم سے کہیں چھپ سکتے ہیں. تو یہ قریب ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے علم کے اعتبار سے ہمارے اتنے قریب ہے کہ ہماری کوئی حرکت کیا معنی ہمارے قلب کے ارادے اور تباہمات اور وساوس بھی اللہ تعالیٰ سے مخفی نہیں رکھتے ہیں. یہ ہے قریب ہونے کا مطلب. تو اب وہاں جو فرمایا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمتیں بندوں کے بہت قریب ہو جاتی ہیں. تو اللہ تو ہر وقت قریب ہے, اس کی رحمتیں بہت قریب ہوتی ہیں. تو وہ رحمتیں قریب ہوتی ہیں اور کیسی قریب ہوتی ہیں؟ تو ابن ماجہ میں الفاظ یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا حل من مستغفرین, دینے والا خود بندوں کو پکارتا ہے, ارے بندو ہے آج کوئی گناہوں کی معافی چاہنے والا, فاغفر ہو, آج تم گناہوں کی معافی مانگو میں تمہیں معاف کر دوں گا. حل من مستغفرین فارزقہ, ہے تم میں سے کوئی روزی مانگنے والا تو میں اسے روزی دے دوں گا. حل میں مبتلا فاعفی, ہے تم نے کا کوئی مصیبت میں مبتلا تو آج مجھ سے مانگو میں اسے اس مصیبت اس کی ٹال دوں گا. یہ تین باتیں تو حضور نے فرما دی, بکا دا بکا دا, اور ایسے ہی ایسے ہی, یعنی ایک ایک حاجت کے لیے وہ حاجت ربا خود فرماتا ہے بندو جو مانگنا ہے آج مانگ لو, میرے دروازے رحمت کھلے ہوئے ہیں اور میں تمہیں دے دوں گا, تم مانگو. تو خود دینے والا پکار پکار کر بندوں کو بلاتا فرماتا کہ مانگو مانگ لا. یہ ایسی رات ہے, اس میں اسی لیے فرمایا کہ ایسی رات ہے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں نازل ہوتی ہیں. اتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں کہ بنی کلب قبیلہ تھا کہ اس قبیلے کی بکریوں کے جتنے بال ہیں اتنے رحمتیں اللہ تعالیٰ اس ایک رات میں نازل فرماتا ہے. ایک بکری کے بال کتنے ہوں گے, پورے قبیلے کی بکریوں کے بال کتنے ہوں گے. اور اس کے بعد فرماتا ہے کہ اس کی مغفرت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, فرماتا ہے کہ میں سب کے گناہوں کو معاف کی دیتا ہوں,
مگر کچھ ایسے ہیں کہ جن کو میں نہیں معاف کروں گا. وہ ہر جگہ قریب ہر رات میں وہ چند لوگوں کا استثناء آئے گا. تو ان کو فرمایا کہ وہ نہیں, بلکہ یہ ایسی راتوں کے علاوہ بھی اور راتیں ہیں, اور راتوں میں فرمایا کہ ان راتوں میں بھی میں نہیں معاف کرتا ہوں, میں تمہیں بات کو عرض کروں گا. صبح صورت یہ رات اس اعتبار سے کہ کیونکہ حدیثوں میں نزول رحمت عام ہے, مغفرت کا عام اعلان ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کے دروازے کھول دیے ہیں بندوں پر کہ تم مانگو جو کچھ مانگنا ہے. مگر بات یہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ عجب بات ہے کہ انسان کا عالم یہ ہے کہ وہ کوئی شادی رچانے میں کر رہا ہے, کوئی باغ لگا رہا ہے, کوئی گھر بنا رہا ہے, کوئی اور اپنے دنیا کے کاموں میں مست ہے, اور اسے یہ نہیں معلوم ہے کہ آج کی رات میں اس کا نام بھی اسی کھاتے میں نہ آ گیا ہو کہ جس جو اس سال میں جانے والے ہیں. تو آج تو ملک الموت کو سال بھر کا کھاتا دے دیا جائے گا. فرمایا کہ انسان کی عالم یا انسان کا کہ وہ دنیا کے کاموں میں منمک رہتا ہے اور یہ بھی نہیں سوچتا کہ آج کی رات میں میرا نام ملک الموت کے کھاتے میں نہ آ گیا ہو. تو اگر جسے معلوم ہو کہ میرا نام ملک الموت کے کھاتے میں ہے تو اسے تو چاہیے کہ وہ رات و دن توبہ میں مشغول ہو اور اپنے گناہوں کی معافی چاہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت کا طالب رہے, تاکہ جب وہ جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کیے ہوئے اس حالت میں اٹھائے. لا تموتن الا وانتم مسلمون, تمہیں موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ تم مسلمان ہو. تو وہ دنیا کے باہیات خرافات سے اعراض کر کے اور اللہ کی طرف مائل ہو جائے, اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کا نام اس میں آ گیا ہو. آج کتنے اگلے سال ان میں کون کون ہوگا یہ ہمیں نہیں معلوم. تو ہر آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ شاید میرا نام بھی اس میں ہو, اور جسے پتا ہو تو وہ اسے اپنی موت کی تیاری کرنا چاہیے. تو یہ بھی ایک سبق ہے کہ جو اللہ کے رسول نے فرما دیے, چند باتیں بتا کے کوئی مکان بناتا ہے, کوئی شادی رچاتا ہے, کوئی باغ لگاتا ہے, اور دنیا کے کام مشغول رہتے ہیں اور سوچتے نہیں ہیں انسان کی شاید اس کا نام ہو. تو لہٰذا ہمیں یہ بھی سوچنا ہے. اور اس کے بعد ایک بات یہ بھی سوچنا ہے, یہ تو صحیح ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے جب وہ اعلان فرماتا ہے, مگر میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ بڑی خامی جو ہمارے اندر ہے کہ ہم اپنے اس بات کے اہل ہم نے اپنے آپ کو نہ بنایا کہ ہماری زبانوں کی نکلی ہوئی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرما لے. میں نے بخاری کی حدیث پہلے بھی عرض کی ہے, بخاری جیسی کتاب میں حدیث ہے, حضور فرماتے ہیں کہ ایک آدمی ہے کہ مغبر اشفا, چہرہ غبار آلود ہے, بال پریشان ہے, یعنی مصیبت کا مارا ہوا ہے اور سفر میں ہے. تو یہ سب باتیں ایسی ہیں کہ جن میں دعا قبول ہوتی ہے. حدیثوں میں ہے کہ مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے, پریشان کی قرآن فرماتا ہم نہیں یجیب المضطر الی دعا, مضطر اور پریشان دعا کرے تو کون قبول کرتا ہے, یعنی اللہ قبول کرتا ہے. تو پریشان کی قبول وہ کرتا ہے, مسافر کی دعا وہ قبول فرماتا ہے. حضور فرماتے ہیں کہ ایسا ہی بندہ ہے کہ پریشان حال ہے, مسافر ہے اور سفر میں گیا ہوا ہے, اور رہا تمام رات کہتا ربی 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 ربی, تمام رات کہتا رہتا ہے اے میرے رب, اے میرے رب, اے میرے رب, ساری رات ربی ربی کرتا ہے اور دعائیں کرتا ہے, ربی ربی پکارتا ہے, دعائیں کرتا ہے, دعا قبول نہیں ہوتی. فرماتے ہیں کیوں نہیں ہوتی؟ فرمایا اکلہ حرام و شربہ حرام و لباسہ حرام فانا یستجاب لہ الدعاء, کھاتا حرام ہے, پیتا حرام ہے, پہنتا حرام ہے, اس کی دعا کہاں تک قبول ہو جائے گی؟ یہ بخاری کی حدیث ہے. سچی اکثر بندہ شکایت بھی کرتا, کہتا دیکھو ایسی برکت والی رات میں بھی تو میں نے تو بہت مارا, میری ایک بھی نہیں قبول ہوئی. شکایت اللہ کی کرتا, کہتا اللہ ویسے ہی مولوی پیسے ہی کہتے ہیں, بات کہتے ہیں اس آئیے دعا قبول ہوتی, وہ دعا قبول, ہماری ٹریننگ قبول ہوتی. تو بات اصل میں یہی ہے کہ ہم اپنے آپ میں وہ اہلیت پیدا کریں کہ جو ہماری دعاؤں کو مقبول بنا لے. ہمیں سب سے پہلے یہ بھی توجہ دینا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس کا اہل بنائیں کہ ہماری زبانوں سے نکلی ہوئی بات ٹھکرائی نہ جائے اور قبول کر لی جائے. یہ ہمیشہ چاہیے, اور آج کی رات میں خصوصیت سے اپنے توبہ کرنا چاہیے, اور اس طرح توبہ کرنا چاہیے کہ جسے توبۃ النصوح کہتے ہیں. قرآن میں توبو الی اللہ توبۃ النصوحا جو فرمایا ہے, وہ توبہ نصوح جو اردو میں کتاب ہے وہ خود بہت قصہ ہے, مگر قرآن کریم میں جو توبو الی اللہ توبۃ النصوحا ہے
اس کے معنی یہ ہے کہ توبہ نصوح اس کو کہتے ہیں کہ آدمی اپنے گناہوں پر نادم ہو کہ میں نے برا کیا ہے. یہ ندامت جو ہے یہ روح توبہ ہے. اس ندامت کے بعد پھر یہ عزم صمیم ہو, پختہ ارادہ ہو کہ اب یہ کام نہیں کروں گا. یہ پکا ارادہ توبہ کرتے وقت ہے کہ آئندہ یہ کام نہیں کروں گا. پھر اللہ سے عرض کرے کہ یا اللہ میری توبہ کو قبول فرما لے تو توبہ قبول فرما لیتا ہے. توبہ الی اللہ, تو توبہ نصوح کا مطلب یہ ہے کہ توبہ کرتے وقت اس کے دل میں مصمم ارادہ ہے کہ میں آئندہ یہ کام نہیں کروں گا. اگر پھر نفس ہے, شیطان ہے, پھر اگر گناہ کر لے تو پھر اللہ تعالیٰ قبول فرما لے گا, مگر توبہ کے وقت میں ارادہ پکا ہو کہ آئندہ نہیں کروں گا. یہ نہیں ہے کہ زبان پر تو توبہ توبہ اور کام ہوئی تب کیے جا رہا ہے. زبان سے دن میں کہتا ہے توبہ یا اللہ توبہ یا اللہ توبہ, اور کام ایک نہیں چھوڑتا ہے. تو اس سے کوئی فائدہ نہیں. یہ توبہ تو کوئی قسم نہیں ہے توبہ کی. تو لہٰذا توبہ ایسی ہونا چاہیے کہ عزم صمیم ہو, پختہ ارادہ ہو کہ آئندہ یہ کام نہیں کروں گا. اب یہ رات برکت والی ہے, اس کے کچھ اعمال بھی اللہ کے رسول نے بتائے. ایسے تو حدیثیں تو بہت ہیں, فضائل میں جو کتابیں چھپی ہوئی ہیں شیخ نے بہت ہی حدیثیں نقل کی مگر سب پر کلام کر دیا. فرما کسی کو موضوع کہا, کسی کو ضعیف کہا, کسی, مگر عام طور سے تفسیر والوں نے کچھ حدیثیں بات ایسی لکھی ہیں کہ جن پر کب کلام کیا اور فضائل میں قابل قبول ہو سکتی ہیں. یعنی فضیلت میں ضعیف حدیث کی قابل قبول ہو جاتی ہے. موضوع تو بات وقت قبول نہیں ہوتی ہے, گڑی ہوئی بات تو قبول نہیں ہوتی ہے, مگر ضعیف جو ہے وہ قبول ہو جاتی ہے. تو فرمایا کہ یہ حدیث کچھ قوت والی ہے کہ اس رات میں جو بندہ 100 رکعت نماز پڑھے, نفل 100 رکعت پڑھ لے, تو اللہ تعالیٰ 100 فرشتوں کو نازل فرمائے گا. سلا سنا یؤمنون بالعذاب, اطلاع سنا یبشرون بالجنہ, 30 فرشتے اس کو جنت کی بشارت دیں گے اور 30 جہنم سے بے خوفی کی خبر دیں گے, اس کو اس کی بتائیں گے. اور 30 فرشتے ایسے ہوں گے کہ جو دنیا کے مصائب اور بلاؤں کو اس سے دفع کریں گے, اور 10 فرشتے شیاطین کے گمراہ کرنے سے اسے محفوظ رکھیں گے. تو یہ 100 فرشتے آئیں گے, 30 جنت کی بشارت دیں گے, 30 جہنم سے بے خوفی کی خبر بتائیں گے, اور 30 دنیا کے مقائد اور دنیا کے حوائج اس کے بارے میں اس کے مددگار ہوں گے اور دعا کریں گے, اور 10 فرشتے شیطان کے بسافے سے اسے محفوظ رکھیں گے. تو اس طور کا نماز پڑھ لے تو بہت اچھا ہے. اور قرآن کریم میں جن صورتوں کی زیادہ فضیلتیں آئی ہیں, مثلا یہ خود سورہ دخان ہے جس کی یہ آیت ہے, کہ سورہ دخان کے بارے میں تفسیر والے لکھتے ہیں کہ فضائل میں صبر کی جو فضیلتیں آئی ہیں تو یاسین اور سورہ دخان, اس کی جو فضیلت آئی ہے یہ سب سے زیادہ قوی ہے. یعنی جو فضیلت کی تفسیروں میں لکھا ہے ان میں سب سے زیادہ قوی حدیثیں جو ہیں سورہ دخان کی فضیلت کی اور سورہ یاسین کی فضیلت کی ہیں. تو سورہ دخان کے بارے میں پھر ہمارے میں تو فرمایا کہ جو شخص اس کو جمعے کی رات میں ایک مرتبہ پڑھ لے گا تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں گے دن بھر. تو رات میں پڑھے گا دن بھر, جمعے کے دن بھر 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں گے. تو اس اعتبار سے بہت فضیلت والی ہے. اسی کی یہ آیت ہے کہ اس سورہ دخان کو آج کی رات میں پڑھے. سورہ یاسین قلب قرآن فرمایا ہے. بعض لوگ مفسرین نے لکھا ہے کہ اس رات میں 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لے گا تو اس کا دل میں ذوق اطاعت پیدا ہو جائے گا, اور جو طاعت قبول کرنے کی صلاحیت اس کے اندر آ جائے گی. تو اس اعتبار سے 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لیں. تو اور ایسی صورتیں ہیں جیسے قل ھو اللہ ہے, اس کی بہت فضیلت آئی ہے, یا سورہ قل یا ایھا الکافرون ہے, الحاکم التکاثر ہے. تو جن کی چھوٹی چھوٹی صورتیں بہت فضیلت آئی ہے تو ایسی صورتیں پڑھ لیں. سورہ صلوات التسبیح پڑھ لیں. تو اور جو بھی بات اللہ اور کا ذکر کر سکے مفسرین نے لکھا کہ تلاوت کر لے اور درود ہی پڑھتا رہے, یہ بھی ہو سکتا ہے.
اس لیے کہ درود پڑھنا اور قرآن کی تلاوت کرنا یہ دو کام ایسے ہیں اللہ کو پسند ہیں. یہ تو عجیب بات ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ دونوں لفظوں کے ساتھ حدیث آئی ہے, فرماتا منش بلکہ تین لفظوں کے ساتھ من شغلہ ذکری عن ما صلاتی وہ اوتی ہے اکثر مما اوتی السائلین. ایک حدیث تو یہ ہے, فرمایا کہ جو بندہ میرے ذکر میں مشغول رہا اور اس نے مجھ سے مانگا ہی نہیں, بجائے اس کے کہ دعا میں وقت لگاتا وہ مانگنے کی جگہ میرا ذکر کرتا رہا, تو جو ذکر میں لگا رہا اور مجھ سے مانگا نہیں تو میں اس کو اتنا دے دوں گا کہ جو مانگنے والوں سے زیادہ ہوگا. تو ایک تو ذکر کے بارے میں فرمایا, تو ذکر کرتا رہا کچھ بھی ذکر کرتا رہا. دوسری حدیث میں من شغلہ القرآن, جس جو قرآن میں مشغول رہا یعنی قرآن کی تلاوت کرتا رہا اور مجھ سے مانگنے کا اس نے وقت بھی اسی میں لگا دیا, بجائے دعا کرنے کے وہ قرآن پڑھنے میں لگا رہا, تو فرماتا ہے تو مانگنے والوں سے زیادہ میں اس کو دے دوں گا کہ یہ میرے کلام میں لگا رہا تھا. تیسری حدیث میں درود کے بارے میں یہ فرمایا کہ جس جو درود پڑھنے میں لگا رہا اور مجھ سے اس نے مانگا بھی نہیں, اس نے مانگنے کے وقت بھی کہا اور درود پڑھ لوں, تو اس کو بھی میں مانگنے والوں سے زیادہ دے دوں گا. اور اس کو تو دوسری حدیث میں سیاقی یہ بھی حدیث اور سیاقی حدیث میں اور زیادہ واضح فرما دیا. ایک صحابی نے عرض کیا تھا کہ حضور میں اپنے وظائف جو کچھ بھی پڑھوں اس میں سے درود کے لیے کتنا وقت رکھوں, تو حضور نے فرمایا کہ تم جتنا وقت رکھو اتنا اچھا ہے. تو انہوں نے عرض کیا کہ حضور چوتھائی وقت ایسا کر لیتا ہوں کہ اگر میں ایک گھنٹہ وظائف کا ہے تو چوتھائی گھنٹہ تو میں پندرہ منٹ درود پڑھ لیا پڑھ کروں گا, باقی اور وظیفے پڑھ لوں گا. فرمایا کہ اچھا ہے مگر زیادہ کرو تو اور اچھا ہے. تو انہوں نے کہا تو حضور پھر میں تہائی کر لوں گا, تہائی وقت درود میں رکھ لیتا ہوں. تو انہوں نے فرمایا اچھا ہے مگر اور زیادہ کرو تو اور اچھا ہے. تو ان کا حضور تو پھر آدھا کر لوں. فرمایا کہ اچھا ہے مگر اور زیادہ کرو تو اور اچھا ہے. انہوں نے عرض کیا تو حضور دو تہائی درود کے لیے کر لیتا ہوں. فرمایا اچھا مگر اور بڑھاؤ تو اور اچھا ہے. تو ان کا حضور تو پھر میں خالی درود ہی پڑھا کروں گا, پھر اور کچھ پڑھوں گا ہی نہیں. تو خالی درود پڑھوں گا تو انہوں نے کیا فرمایا, فرمایا اذن یکفا مؤناس کا, اگر تم یہ کام کرو گے تو تمہاری ساری حاجتیں اللہ اپنے ذمے لے لے گا, وہ اللہ تعالیٰ خود ہی پوری کر دے گا. تمہاری جتنی مشقتیں ہیں مؤنتیں ہیں وہ اللہ اپنے ذمے کرم میں لے لے گا. تو اب اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر خالی درود ہی پڑھتا رہے گا تو ساری حاجتیں اللہ کے ذمے کرم میں چلی جائیں گی, وہ حاجت صفائی فرما دے گی. تو پھر آگے دیتے تو اس اعتبار سے کوئی بھی خیر ہو بات خیر میں بنے, اور اگر کچھ بھی نہیں ہے تو حدیث نے فرما دیا کہ کم سے کم عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جماعت سے اگر پڑھ لے تو وہ بھی رات زندہ کرنے کا سب اجر پا لے گا, وہ بھی رات کی عبادت کا اجر پا لے گا کہ اگر عشاء کی جماعت اور فجر کی جماعت سے نماز پڑھ لے گا. تو کم سے کم اتنا بھی کر لے گا تو اللہ کا فضل اس پر ہو سکتا ہے. تو یہ تو تیسرا کی وہ طاعتیں کہ جو میں نے مختصر عمر کر دی. باقی رہ گیا یہ کہ سوچنے کی بات وہی ہے کہ کچھ نااہل ایسے ہیں کہ جن کو اس رات میں اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرماتا ہے. تو پہلے ہمیں ان کو غور کرنا چاہیے کہ اگر ہم میں نااہلی کی کوئی بات ہے تو سچے دل سے اس کو دور کریں, اور اگر انسانوں کے حقوق کی بات ہے تو ہم ان حقوق کو ادا کریں اور پھر اللہ تعالیٰ سے معافی چاہیں تاکہ اہل بن جائے اہل بننے کے بعد. تو ان میں عام طور پر حدیث کی کتابوں میں یہ چار پانچ لوگ آتے ہیں. ایک فرمایا صلہ رحمی یعنی قاطع رحم, رشتہ داروں سے تعلقات منقطع رکھنے والا. دوسرے فرمایا کہ والدین کا نافرمان, دو ہو گئے. تیسرا فرمایا کہ دوسرے مسلمان بھائی کی طرف سے اپنے دل میں رنجش رکھنے والا, جس کا دل دوسرے مسلمان بھائی کی طرف سے صاف نہیں ہے, محبت نہیں رکھتا, دل میں رنجش رکھتا ہے. تین ہی ہو گئے. ایک فرمایا کہ شراب پینے والا, اور بعض روایتوں میں آیا اس کے ساتھ کے زنا کرنے والا, اور بعض روایتوں میں آیا ہے کہ جادوگر, اور بعضوں میں ہے کہ کاہن کے پاس جانے والا یعنی نجومی سے جا کر کے حالات. تو مختلف حدیثوں مگر وہ سب میں ہیں کہ والدین کا نافرمان, قاطع رحم, مشائن, مسلمان کی طرف سے کینہ رکھنے والا, شراب پینے والا, زنا کار, یہ تو سب حدیثوں میں ہیں. اور یہ تو شب برات شب قدر میں بھی ہے, اور مسلم میں تو حدیث ہے جو مسلم کی حدیث, حضور فرماتے ہیں کہ ہر پیر اور جمعرات کو
بندوں کا اعمال نامہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے. ہر بندے کا عمل ہفتے میں دو دفعے اللہ کے دربار میں پیش ہوتا ہے کہ تیرے بندے نے یہ کام کیے. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے, مگر جس بندے کا دل دوسرے مسلمان کی طرف سے صاف نہیں ہوتا ہے فرماتا ہے اس کے معاملے کو چھوڑ دو. جب تک یہ مسلمان کی طرف سے اپنے دل کو صاف نہیں کرے گا اس وقت تک اس کا معاملہ بھی ملتوی رکھو. یہ تو ہر ہفتے میں دو دفعے ہوتا ہے اور اس کا فرماتا ہے کہ اس کو ملتوی کر دو کہ مسلم کے لیے. تو یہ سب سے بڑی ایک دعا محرومی کی سبب ہے کہ مسلمان کا دل دوسرے مسلمانوں کی طرف سے صاف نہ ہو. مگر افسوس یہ ہے کہ آج تو زمانہ غرب کا ہے, بالکل غرب کی دنیا ہو گئی کہ غرب کے لیے تو دوستی ہے اب مگر اسلام اور اللہ واسطے کی دوستی کا کوئی سوال ہی نہیں. تو دوستی اللہ کو محبوب تھی کہ مسلمان مسلمان سے محبت رکھے, اس لیے محبت رکھے کہ یہ مسلمان ہے. بس مسلمان مسلمان ہونے کی وجہ سے وہ مسلمان کا بھائی ہے, اور باقی غرض کی محبت وہ تو غرض لالچی ہے, وہ غرض نکل جاتی ہے, محبت بھی ختم ہو جاتی ہے, وہ تو شریعت میں کوئی محمود چیز ہے نہیں, وہ تو قوی ہے. تو حقیقت محبت وہی ہے کہ جو مسلمان مسلمان تھے اس لیے کہ یہ مسلمان بندہ ہے اور اللہ اور رسول کا ماننے والا ہے. اور امام المومنون اخوتن ہے, مسلمان اللہ نے ان کو میرا بھائی بنایا ہے, اس اعتبار سے مسلمان مسلمان سے محبت رکھے گا. تو یہ محبت ہوگی تو جب دل اتنا صاف ہو تو اس میں کسی کی سینہ اور کسی کا وہ نہ ہو تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے. تو یہ تو ایک بات ہے, مسلمان ہر ایک جانتا ہے اور اس پر اللہ کے رسول نے ایسی فضیلتیں بتا دی ہیں, وہ پہلے لمبی چوڑی بخاری میں ایک حدیث ہے. انہوں نے فرمایا کہتا کہ ایک ساتھ دو مسلمان تھے جو دو گاؤں میں رہتے تھے, بخاری کی حدیث ہے. تو ایک گاؤں کے وہ صاحب جو تھے وہ اپنے مسلمان بھائی کے پاس ملنے جایا کرتے تھے, کبھی کبھی ملنے کو جاتے تھے. تو ایک دن وہ اپنے گاؤں سے نکل کے اس بھائی کے یہاں جا رہے تھے, راستے میں ایک انسان ان کو کھڑا ہوا ملا. تو جو راستے میں آدمی کھڑا تھا اس نے کہا کہ حضرت آپ کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ ان کا میں فلاں گاؤں میں جا رہا ہوں. وہاں کیوں جا رہے ہیں؟ کہا وہاں میرے ایک بھائی رہتے ہیں, یعنی یہ بھائی اسلام بھائی تھے, سگے رشتے کے بھائی نہیں تھے. کہا میرا بھائی رہتا ہے, میں اس سے ملنے جاتا ہوں. تو اس نے سوال جو کرنے والا تھا اس نے کہا کہ بتائیے آپ کا کوئی روپے پہ لینے دینے کا کوئی کاروبار وغیرہ کا کوئی معاملہ ہے؟ اس لیے جاؤں گا نہیں, میرا اس سے کوئی معاملہ ہی نہیں, صرف کوئی غرض نہیں, ان کا نہیں کوئی غرض نہیں. تو وہ جو آدمی کھڑا لگتا ہے وہ کہنے لگا مجھے جانتے میں کون ہوں؟ ان کا میں تو نہیں جانتا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں فرشتہ ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے کہ میں یہاں راستے میں کھڑا ہو جاؤں اور تم سے یہ سوالات کروں. جب تم یہ جواب دے دو گے کہ تم مسلمان سے صرف اللہ کے لیے محبت کرتے ہو تو اللہ نے خوشخبری سنانے بھیجا ہے کہ تم سے اللہ محبت کرتا ہے. جب یہ بخاری کے لیے کہ مسلمان مسلمان سے صرف اللہ واسطے کی محبت رکھے تو اللہ کا محبوب بن جاتا, اللہ اس سے محبت کرتا. اتنا بڑا فضل تھا اللہ تعالیٰ کا, مگر اتنے بڑے فضل کو بھی ہم نے اپنی بدقسمتی سے اس کو بھی ٹھکرا رکھا ہے. جتنی پھوٹ جتنے اختلافات اور جتنی دشمنیاں ہیں وہ ساری مسلمانوں کے آپس میں ہیں. اور یہاں یہ بات بھی صفائی سے حرکتوں کہ دیکھیے یہ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ کی بات ہے. جو محبت رکھے گا اللہ کے لیے محبت رکھے گا, اور اگر دشمنی رکھے گا وہ بھی اللہ ہی کے لیے ہوگی. دشمنی رکھے تو اس لیے رکھے کہ یہ اللہ کا نافرمان ہے, یہ اللہ اور رسول کا گستاخ ہے, یہ اللہ اور رسول کے دربار میں گستاخی کرتا ہے, بد مذہب ہے, ان سے رکھے گا. وہ تو اللہ کی پسندیدہ البغض فی اللہ, یہ اللہ ہی کے لیے بغض ہے. دنیا کے معاملے میں یہ نہ محبت دنیا کے لیے کرے گا نہ دنیا کی وجہ سے دشمنی کرے گا. ہماری ساری دشمنیاں دنیا کے لیے ہوتی ہیں, یعنی اللہ اور رسول کے لیے تو دشمنی نہیں ہوتا نہیں آتا ہے. اگر ذرا سا روپے کا معاملہ ہو جائے تو کہتے ہیں پھر یہ بھی گردن دباؤں گا, کیوں نہیں دیتا میرے پیسے. تو دنیا کے لیے ہمیں غصہ بھی آتا ہے سب کچھ, اور دنیا کے لیے محبت بھی کرتے ہیں. جیسے اگر خوب کھانا پینا اچھا ملے, خوب دعوتیں ہوتے کھلاتا رہے تو بڑا اچھا ہے, مفتی چمچا گنی میں لگا رہے تو بڑا اچھا ہے. تو دنیا کے لیے محبت بھی ہوتی ہے, دنیا کے لیے دعوت, یہ دونوں کوئی اللہ ہوتی. محبت بھی اللہ کے لیے اور دشمنی بھی اللہ کے لیے, یہ تھا اللہ کا پسندیدہ. اور جہاں تک ہے رشتے داروں کے تعلق کا, تو رشتے داروں کا تعلقات کا معاملہ بھی ان لوگوں کہتا تھا وہ تمہیں ساتھ ایسا کرتا وہ ایسا کرتا ہے. ایک سال سیاح کی حدیث ہیں, انہوں نے فرمایا کہ یہ صلہ رحمی جو ہے, صلہ کا معنی ملا دینا,
تو رحم کے معنی رشتہ داری، اس کو جوڑ کے رکھنا. تو حضور نے فرمایا کہ رحم، رحم کہتے ہیں اردو میں رشتے کو، وہ عربی میں رشتے کو. حضور نے فرمایا کہ رحم اللہ تعالیٰ نے اپنے لفظ رحمان سے بنایا ہے، لفظ رحمان سے رحم بنایا ہے. اور یہ رحم جو ہے رشتہ حشر کے دن منقطع تھا، جو تم سے تعلقات کاٹتا ہے اسی کے ساتھ تو تم اچھائی کرو، اگر اس نے اچھائی کی تم نے بھی اچھائی کی تو بدلہ ہو گیا، تم نے کون سا کمال کیا، اگر اس نے اچھائی کی تم نے بھی اچھائی کر دی تو بدلہ ہے. کمال تو تمہارا جب ہے کہ جو تم سے رشتہ داری کے تعلقات کاٹتا ہے تم اس سے جوڑ کے رکھو، وہ نہ مانے نہ مانے تم اپنا کام کرتے رہو، تو یہ تمہارا کمال ہوگا. اور اگر وہ ہے تو وہ بدلے کا معاملہ ہوگا. تو یہ فرما دیا کہ کاٹے وہ کاٹے تو کاٹے، مگر تم اپنی طرف سے جوڑتے رہو. اور قربان جائیے کیا فرمایا، فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو، جو انسان کو بہت مرغوب چیزیں تھی دونوں باتیں فرما دی، فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے مال میں زیادتی ہو جائے، دنیا میں تم مالدار ہو جاؤ اور عمر تمہاری بڑھ جائے. یہ انسان، ہر انسان جو ہے چاہتا ہے کہ مرنا نہیں چاہتا ہے، چاہتا ہے اور لمبی ہو جائے عمر، چاہے بتاؤ برس کا ہو جائے، جب بھی زندہ رہنے کی آرزو رہتی اس کی. تو عمر زیادہ ہونے کی مالداری تو ہے، مال کے پیچھے ہی لگا رہتا ہے. فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے مال میں، یہ تو بخاری مسلم کے حدیث ہے، تمہارے مال میں زیادتی ہو جائے، تمہارے عمر میں زیادتی ہو جائے، تو تم رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرنا، اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا میں یہ دے گا، تمہاری بڑھا دے گا اور تمہارا مال بڑھ جائے گا. یہ دونوں بدلے تو دنیا میں تمہیں مل جائیں گے، بخاری مسلم میں. تو اب یہ لوگ کہیں گے کہ عمر کیسے بڑھ جاتی ہے، عمر بڑھ جاتی ہے. عندہ ام الکتاب، اللہ تعالیٰ کے پاس ہے کتاب، لوح محفوظ اللہ کے پاس ہے، جو چاہتا ہے لکھتا ہے، جو چاہتا ہے مٹاتا ہے، وہ جب چاہے جتنی عمر جتنی چاہے. تو یہ قضاء معلق کہلاتی ہے، وہ جتنی چاہتا بڑھا دیتا ہے. تو لہذا یہ حدیثوں میں ہے، یہ تو مسلم میں حدیث ہے، ان الدعاء يرد القضاء بعد ما ابرم، دعا کرنے سے اللہ تعالیٰ قضاء تقدیر کو پلٹ دیتا ہے، تو دعا سے پلٹ دیتا ہے. یہ حدیث میں خود فرما دیا کہ ان کاموں سے، صلہ رحمی رشتہ داروں سے اچھے برتاؤ کی وجہ سے عمر بڑھ جاتی ہے اور مال دولت بڑھ جاتا ہے. تو یہ ہے رشتے داروں کے ساتھ اچھے برتاؤ کرنے کے تعلقات کا کہا. اور ماں باپ تو پھر ماں باپ ہی ہیں، ان کا تو کہنا ہی کیا ہے، ان کا حق کا عالم تو اتنا ہے کہ عبداللہ ابن عمر خانہ کعبہ بیٹھے ہوئے تھے، ایک آدمی اپنی بوڑھی ماں کو کندھے پر بٹھا کر کے طواف کرا رہا تھا. جب طواف کرا لیا تو عبداللہ ابن عمر کے قریب آیا، عبداللہ ابن عمر سے کہنے لگا کہ آپ یہ بتائیے کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ بے وقوف، ماں کا حق ادا کر دیا، ماں نے تجھے اپنے پیٹ میں جب رکھا تھا تو ایک دفعہ تم نے جب اس نے موڑ لیا تھا، جو تکلیف ہوئی تھی اس کا بدلہ بھی تو ادا نہیں ہوا ہے. اور سارے حقوق کہاں گئے، تو بات کی بات ہے، اس کا حق بھی تیرا یہ ادا نہیں ہوا کہ تم نے پیٹ پہ لاد کر کے جو ماں کو تباہ کرا دیا ہے. تو یہ تم سب تباہ مت کرنا، تو وہ تو ماں باپ کے حقوق کا تو کہنا ہی کیا ہے. اور حدیث میں فرمایا کہ واقعی فرمایا کہ اگر ماں باپ کی ناراض مندی ہے، ماں باپ کی حق تلفی کی ہے، تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اسے دے دیتا ہے، یعنی اس کی سزا دنیا میں بھی اسے ضرور ملتی ہے. آخرت میں تو ہے جو کچھ ہے ہونا ہے، مگر دنیا میں بھی سزا ہو جاتی ہے. اور دنیا میں کیسی سزائیں ہو جاتی ہیں، وہ مختلف سزائیں فرمائیں، اور ایک سزا کا عالم تو بتا دیا زواجر، علامہ ابن حجر کی کتاب ہے، اور اپنا علامہ ابن حجر بخاری کے چارے ہیں، زواجر انہوں نے کتنی موٹی کتاب لکھی ہے، زواجر عن الکبائر، اس میں تمام وہ حدیثیں جمع کر دی ہیں کہ کبیرہ گناہ سے روکنے والی، تو ایسی حدیثیں جو کبیرہ گناہوں پر بعیدیں آئی تھی وہ اس میں جمع کر دی ہیں، تاکہ اس کو پڑھنے کے بعد کبیرہ گناہ سے انسان باز رہے گا. اس میں انہوں نے واقعہ لکھا ہے کہ حضرت علقمہ رضی اللہ تعالیٰ نے صحابی تھے، ان کی حالت ایسی خراب ہوئی کہ جسے معلوم ہوتا ہے ان کا آخری وقت ہے. ان کی بیوی ان کو کلمہ پڑھانے لگی، حدیث فرما لقن موتا کو، اپنے مردوں کو تلقین کرو. تلقین کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس بیٹھ کر کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زور زور سے پڑھنا چاہیے، اسے کہنا نہیں چاہیے کہ تم پڑھو، یہ ہو سکتا ہے اس کی آواز ٹھیک نہ ہو، وہ کہتے نہیں پڑھتا.
وہاں پڑھو زور زور سے پڑھو تو وہ سن کر کے وہ بھی پڑھنے لگے گا. اسے ترقین کہتے ہیں. لیکن وہ تا کو فرمایا تھا تو بیوی نے تلقین تو الکمہ زبان دکھاتے ہیں, کہتے ہیں میری زبان سے کلمہ نہیں آ رہا ہے. بیوی تو گھبرا گئی کہ اب کیا ہوگا, یہ تو آخری وقت ہے, بے ایمان ہو کے مر جائیں گے, کیا ہو جائے گا. جلدی سے حضور کی خدمت بھیجا کہ حضور سے جا کے عرض کرو کہ الکمہ کا حال یہ ہو گیا. بڑے حاجل ہے صحابہ میں سے ہیں, درد نے کتنی حدیثیں منسوخ کی ہیں. تو حضور نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ ابو ہریرہ جاؤ اور اپنے بھائی کو جا کر کے تم کلمے کی تلقین کرو. ابو ہریرہ گئے اور ایک صحابی اور بھی تھے ان کے ساتھ, کوئی اور نام تھا یاد نہیں تھا. تو لہٰذا کہا کہ جاؤ ان کو تلقین کرو. انہوں نے جا کے تلقین کی, وہی الکمہ زبان دکھاتے, میری زبان پہ کلمہ آ ہی نہیں رہا. تو انہوں نے آ کر کیا حضور اس الکمہ کی زبان پہ کلمہ نہیں رہا, پریشان ہے. تو انہوں نے فرمایا کہ اچھا دیکھو ان کا ماں ہے تو ان کو جا کے کہو کہ میرا نام لو کہ میں بلا رہا ہوں, میرے پاس آئیں, اور اگر نہیں آئیں گی تو میں ان کے پاس آتا ہوں. تو یہ گئے اور جا کے ماں سے کہا کہ آپ حضور بلا رہے ہیں اور نہیں جائیں گی تو حضور آتی. تو ماں بوڑھی تھی, ڈنڈا پکڑ کے چلتی تھی, کہنے لگی کہ حضور کا گھر میں آنا تو بڑا باعث برکت ہے, مگر اس طرح حضور کو کبھی نہیں بلاؤں گی کہ میں نہ جاؤں اور حضور کو مجبوراً آنا پڑے. ایسے حضور کو نہیں بلاؤں گی, میں چلوں گی. یہ تو گستاخی ہوگی نا کہ نہیں آئے تو حضور کو آنا پڑا. کہا کہ اس طرح حضور کو اپنے گھر نہیں بلاؤں گی, میں چلوں گی. تو ڈنڈا ٹیک کر کے حضور کے پاس آئیں. بیٹھی حضور نے فرمایا کہ تمہارا بیٹا یہ الکمہ کیسا آدمی ہے؟ ان کا حضور بڑا نیک ہے, حضور تہجد گزار ہے, نماز پڑھتا ہے, عبادت گزار ہے, بڑا نیک بیٹا ہے. فرمایا کہ نہیں, یہ نہیں پوچھتا ہوں, تمہارے ساتھ اس کا معاملہ کیا ہے, تم اس سے راضی ہو ناراض ہو یہ بتاؤ. تو کہنے لگی حضور میں اس سے راضی نہیں ہوں, میں ناراض ہوں. فرمایا کیوں؟ کہ وہ اپنی بیوی کی طرفداری کرتا ہے اور میری حق تلفی کرتا ہے, میں اس سے ناراض ہوں. اچھا یہ معاملہ ہے. تو ابو ہریرہ جلدی سے کام کرو کہ جاؤ وہاں جا کر کے لکڑی کا ڈھیر لگاؤ اور اس میں آگ لگاؤ, جب جلنے لگے تو مجھے بلا لینا, میں آؤں گا. تو ماں بولی کہ حضور آپ کیا کریں گے؟ فرمایا کہ میں الکمہ کو اس آگ میں ڈالوں گا, آگ میں جلاؤں گا. تو ماں پھر ماں تھی, کہنے لگی حضور میں اپنی جان دے دوں گی, بیٹے کو جلانے تو نہیں دوں گی, یہ نہیں کرنے دوں گی کہ میں اپنے بیٹے کو آپ آگ میں ڈالیں گے, میں نہیں ڈالنے دوں گی. تو حضور نے فرمایا کہ تو دنیا کی آگ میں نہیں ڈالنے دے گی, وہ جہنم کی آگ میں جا رہا ہے, جلدی معاف کر دے گی تو بچ جائے گا, اگر معاف نہیں کرے گی تو جہنم میں چلا جائے گا. تو ماں نے کہا کہ میں معاف کی دے اپنے بیٹے کو. تو حضور نے فرمایا کہ اچھا اب شاید میری خاطرداری سے اس نے کہیں معاف کر دیا ہو, ہے نا, تو جاؤ جا کے دیکھو کل میں کیا تلقین کروں. تو ابو ہریرہ گئے, دروازے پہ پہنچے تو الکمہ اتنی زور زور سے کلمہ پڑھ رہے تھے کہ باہر تک آواز آ رہی تھی. لوٹ کیا عرض کیا کہ حضور تو الکمہ تو ایسے کلمہ پڑھ رہے ہیں, گلی تک آواز آ رہی. فرمایا کہ ان کی زبان کو ماں کی نارضامندی نے روک رکھا تھا, اس وجہ سے ان کی زبان پر کلمہ نہیں آ رہا تھا کہ ان کی ماں ناراض تھی. تو یہ سزا ہے کہ ایمان کا خطرہ ہے اس کے لیے کہ جس کے ماں باپ ناراض ہوں اور وہ ان کو راضی نہ کرے, تو دنیا میں یہ سزا اس کو مل جائے کہ ایمان کا خطرے میں پڑ جائے. تو اس کے بعد خیر الکمہ کا انتقال ہو گیا, حضور جنازے میں تشریف لے گئے, دفن کیا, اور دفن کرنے کے بعد وہاں قبرستان میں حضور نے خطبہ کیا تھا. فرمایا کہ یا معاشر الانصار والمہاجرین, اے انصار و مہاجرین کی جماعت, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں حکم دیا ہے, میں تمہیں سناتا ہوں کہ من فضل امراته على امه فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعين ولا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. جو اپنی بیوی کو فضیلت دے گا اپنی ماں پر, یعنی بیوی کا کہنا مانے گا, ماں کی نافرمانی کرے گا, اس پر اللہ کی لعنت ہوگی, فرشتوں کی لعنت ہوگی, سارے انسانوں کی لعنت ہوگی, اور ایسے شخص کی کوئی فرض اور نفل عبادت اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرمائے گا. یہ وہاں قبرستان میں خطبہ دیا تھا, یہ زواج ابن شیخ ابن عجل نے نقل کیا. تو کتنی سخت وعیدیں ہیں. تو لہذا سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اگر ماں باپ زندہ ہیں تو ان سے معافی مانگیں, ماں باپ سے معافی مانگنے میں کیا بیٹا ہے, کیا شان ہے. اور اگر گزر چکے ہیں دنیا سے تو اسلام یہاں بھی محروم نہیں رکھتا ہے, اللہ کے رسول نے اس کا بھی راستہ بتا دیا. حضور نے فرمایا کہ بعض اولادیں ایسی ہوتی ہیں کہ ماں باپ جب تک زندہ تھے تو ماں باپ ان کو بیٹے کو اولادوں کو توجہ نہ ہوئی اور انہوں نے اپنے ماں باپ کو راضی نہ کیا,
اور ماں باپ مر گئے. تو مرنے کے بعد اب ان کو خیال آیا کہ مجھ سے تو بڑی حد تک بھی ہوئی ہے, ماں ناراض گئی یا باپ ناراض ہیں, تو میں نے تو بہت رکھ لیا, تو اب میں کیا کروں. حضور فرماتے ہیں کہ بہت سے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اس کا نام نافرمانوں کے کھاتے میں لکھا ہوا تھا کہ ماں باپ ناراض تھے تو آپ کل والدین نے نافرمان اولاد میں اس کا نام لکھا ہوا تھا. اب جب اس کو عقل آئی تو اب اس نے یہ شروع کیا کہ اپنے ماں باپ کے لیے دعائے مغفرت کرتا ہے, کہتا ہے یا اللہ میرے ماں باپ کے گناہوں کو بخش دے, ان کے لیے اشارے طلاق کرتا ہے, غربا کو کھانا کھلاتا ہے, قرآن تلاوت کرتا ہے اور مغفرت کی دعا کرتا ہے. حضور فرماتے ہیں کہ یہ روز دعا کرتا رہتا ہے, دعا کرتے کرتے ایک وقت وہ آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے دعاؤں سے جب ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے تو وہ راضی ہو جاتے ہیں اور اس بیٹے کا نام نافرمانوں کے لسٹ سے کاٹ کر فرما برداروں میں لکھ دیا جاتا ہے. تو یہ راستہ اللہ کے رسول نے دکھا دیا کہ اگر ماں باپ گزر گئے ہیں تو ان کے لیے اشارے ثواب کرو, ان کے لیے دعائے مغفرت کرو, تو اللہ تعالیٰ فضل فرما دے گا اور نافرمانوں سے کاٹ کر فرما برداروں میں نام لکھ دے گا. یہ راستہ آتی ہے اس کے لیے. اسلام کہیں بندے کو مجبور اور عاجز نہیں کرتا ہے, یہ بھی حدیث میں فرما دیا جائے. تو لہذا یہ ماں باپ کا, اور دنیا میں اگر ماں باپ کی فرما برداری کرے پھر دنیا میں اللہ تعالیٰ کیا بدلہ دے دیتا ہے. وہ تو میں نے عرض کیا تھا کہ صلہ رحمی کرنے پر اللہ تعالیٰ مال بڑھا دیتا ہے, تو سب سے زیادہ صلہ رحمی کے حقدار تو ماں باپ ہیں, رشتے داری کے سب سے زیادہ حق ان کا ہے. تفسیر والوں نے عام طور سے مفضل تفسیروں نے سب نے لکھا ہے کہ بنی اسرائیل میں موسیٰ علیہ السلام کی امت میں ایک بڑا نیک آدمی تھا, عبادت گزار تھا, نیک تھا, ایک بیٹا تھا اس کا سے اور وہ بچہ تھا. کوئی اس کے پاس اور کوئی جائیداد نہیں تھی, غریب آدمی تھا, محنت مزدوری کرتا تھا. ایک گائے کا بچہ پالے ہوئے تھا اور چھوٹا بچہ تھا گائے کا, مگر بہت خوبصورت بچہ تھا. تو جب اس نے دیکھا کہ میں بوڑھا ہو گیا, بچہ میرا چھوٹا ہے, ابھی یہ گائے پال بھی نہیں سکے گا, تو وہ جنگل میں گیا اور اس بچے کو جنگل میں چھوڑ کے کہنے لگا کہ اے ابراہیم اور اسماعیل کے خدا, میں یہ گائے اپنے بچے کے لیے تیرے پاس امانت کے دیتا ہوں, بس تو اپنے پاس اسے امانت رکھ لے, میرا بچہ بڑا ہو جائے اس کو دے دینا. یہ دعا کر کے جنگل میں گائے چھوڑ گیا. حضور فرماتے ہیں وہ چلایا, تھوڑے دن بعد وہ مر گیا. بچہ تھوڑا سا کچھ سمجھدار ہو چکا تھا, تو بےچارا دن بھر گھاس لکڑی کاٹ کے لاتا تھا, جو پیسے ملتے تھے اس کے تین حصے کرتا تھا, ایک تو غریبوں کو بانٹ دیتا تھا, ایک حصہ ماں کے ہاتھ میں رکھ دیتا تھا اور ایک حصہ کہتا تھا اس کا کھانا پکا لے میرے لیے اپنے لیے, اور رات کے تین حصے کرتا تھا, ایک حصہ سوتا تھا, ایک حصہ اللہ کی عبادت کرتا تھا, ایک تہائی ماں کے سرانے بیٹھ کے ماں سے باتیں کرتا تھا. یہ دن کا سارا وہ رات, تو یہ اور دن بھر بےچارا مزدوری کرتا تھا. تو جب یہ بڑا ہو گیا, محنت بہت تھی, تو ماں نے کہا بیٹا اب تو بہت محنت کرتا ہے, تیرا باپ تیری ایک امانت اللہ کے پاس رکھ گیا ہے, تو جنگل میں جا اور جنگل میں جا کر کے یہی کہنا کہ اے ابراہیم و اسماعیل کے خدا, میرے باپ نے تیرے پاس ایک امانت رکھی تھی, وہ میری امانت مجھے لوٹا دے. تو گائے ایک نکلے گی تو اس کو لیا نا. یہ گیا تو اس نے دعا کی تو دیکھا کہ گائے کا بچہ آ رہا ہے, گائے آ رہی ہے, اور وہ جنگل میں کھلی پھر کر کے اتنی خوبصورت مفسرین لکھا کہ سنہری تھی کہ جیسے اس پر سے شعائیں نکلتی تھی تو سنہری شعائیں نکلتی تھی, اتنی خوبصورت اور تگڑی اور بالکل جنگل کی چھوٹی ہوئی گائے تھی وہ. تو وہ گائے اس کے قریب آئی اور بولنے لگی, اور اس سے پوچھا کہ تو کیوں, اس نے کہا کہ میرے باپ نے تجھے یہاں امانت رکھا تھا تو میں لینے آیا, اللہ نے مجھے لوٹا دیا. تو کہنے لگی میری پیٹھ پہ سوار ہو جائے. تو بولا کہ ماں نے سوار ہونے کو نہیں کہا ہے, میں نہیں سوار ہوں گا. تو ویسے کان پکڑ کے لیا, تو وہ بولی کہ اگر تو سوار ہو جاتا تو میں بھاگ جاتی, تیرے ہاتھ ہی نہیں آتی, تو فرما بردار ہے ماں کا, اسی وجہ سے تو میں تیرے ساتھ چل رہی ہوں. لیا گھر لا کے ماں. تو ماں نے کہا بیٹا ہمارے لیے تو گائے کا پالنا بھی بڑا مشکل مسئلہ ہے, تو اب اس کو بیچ لے, کچھ پیسے مل جائیں گے, اس سے اپنا کوئی دھندا کر لینا. لے گیا بھائی. تو ماں نے کہا دیکھو تین اشرتیوں میں بیچنا ہے, شرط یہ کر لینا کہ ماں سے پوچھ کے آؤں گا, ماں کہے گی تو دوں گا ورنہ نہیں دوں گا. تین اشرتی دام بتانا اور یہ طے کر لینا کہ ماں کے پاس جا کے پوچھوں گا.
تو یہ لے کے گیا بازار میں، خریدار آیا، کتنے دام؟ اس کا 3 درہم، 3 دینار، مگر ماں کی شرط ہے. کہنے لگا یار ماں کی شرط ہٹا دے، 6 دینار لے لے مجھ سے، 6 دینار دے دیتا ہوں، ماں کی رضامندی کچھ نہیں، ابھی بیچ دے. کہنے لگا نہیں، ماں نے کہہ دیا ہے، وہ نافرمانی اس نہیں کروں گا. چلا گیا، یہ بھی ڈال لیا ہے لوٹا. اور ماں کو آ کے کہہ دیا کہ ایسا ایسا ہوا. ماں نے کہا کہ چل جا اکثر سے، اور اب کوئی آئے تو تو 6 دینار بتانا، مگر کہہ یہ دینا کہ شرط اب بھی ماں کی، پھر سے ماں سے پوچھوں گا، اگر ماں کہے گی تو دوں گا ورنہ نہیں دوں گا. پھر لے کے آیا تو اب ایک آدمی وہی سا آیا، کہنے لگا کتنا ہے؟ 6 دینار. اب مگر ماں کی شرط، کہنے لگا 12 لے لیے. ماں کی شرط مت لگا، ابھی 12 نقد لے لے. کہتا نہیں، ماں کی شرط نہیں، کوئی ماں. پھر وہ چلا گیا، یہ بھی لے آئے. تو ماں بھی اس کی بڑی نیک تھی. ماں نے کہا کہ بیٹا یہ تو کچھ مجھے اور معاملہ معلوم ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے کوئی فرشتہ بھیجا ہے، یہ آدمی خریدار نہیں. تو اب پھر جاتے ہیں، اور اب وہ خریدار آئے تو اس سے کہنا کہ تم سچ سچ ہمیں بتا دو کہ یہ گائے ابھی ہم بیچیں کہ نہ بیچیں، کون سی چیز ہمارے لیے بہتر ہے، وہ ہمیں مشورہ دے دو، تو اس سے پوچھنا. تو یہ گیا، وہ آیا، پھر کیا آواز میں کہا نہیں ابھی بیچنا نہیں، تم سچ سچ بتاؤ کہ ہم بیچ دیں یا نہ بیچ دیں. تو اس نے کہا کہ تم مت بیچو اس گائے، ابھی لے جا کے پالو. اب موسیٰ کو ضرورت پڑے گی گائے کی، وہ جو قرآن میں ہے اتل تم نفسن فدارا تم، تو یہ موسیٰ تلاش کرتے آئیں گے اور کہیں ان کو گائے نہیں ملے گی، یہی گائے سنہرا رنگ ہو، کھیتی باڑی میں کام نہ لگی ہو، نہ بڈھی ہو، نہ بچہ ہو، یہ ساری صفتیں اس گائے میں اور کوئی گائے دنیا میں ہے ہی نہیں. جب وہ غرض مند بن کے آئیں گے تمہارے پاس تو کہنا کہ بیچیں گے، مگر شرط یہ ہے کہ اس کا چمڑا سونے سے بھر دو تو دیں گے، چمڑا ادھیڑ کر کے گوشت نکال کے اور سونا اس میں بھر دو، اتنے میں دیں گے، اس سے کم میں نہیں دیں گے، اتنا ہی میں خرید لیں گے، جا پال لو. وہی ہوا کہ قرآن میں جو فرمایا تھا اس نسل تم نسل ایک اسرائیل میں قتل ہو گیا تھا، پتا نہیں چلتا تھا. موسیٰ علیہ السلام کا ایک گائے لاؤ، اور تم گائے لاؤ تو انہوں نے کہا کیسی گائے لائیں، حجتی تو تھے یہ یہودی، کیسی گائے لائیں؟ تو اب ایک دفعہ پھر کہا پوچھو موسیٰ، خدا سے پوچھو کیسی گائے لائیں، کیسی گائے؟ بار بار حجت کرتے رہے. حضور نے فرمایا کہ بے وقوف، اگر پہلی مرتبہ میں کوئی ایک گائے ذبح کر دیتی، اللہ نے حکم دیا تھا گائے ذبح کر، تو کوئی گائے ذبح کر دیتے کام چل جاتا، مگر جتنی حجتیں نکالتے رہے اتنی اللہ ان پر سختی کرتا رہا. کرتے کرتے اتنی سختی ہو گئی کہ اب جو نکلنے ڈھونڈنے کو نکلے تو کہیں گائے نہیں ملتی، وہ یہ گائے ملی کہ یہ ہے، ساری شرطیں اس میں پائی جاتی. انہوں نے کہا بھائی چمڑا سونے سے بھرو، تو مجبور سے لیا ہے. تو گائے کو لائے، ذبح کر کے گوشت نکالا، چمڑا سونے سے بھر کے ان کو دے دیا، اور فرمایا کہ گوشت کو اس کے مار دو. مردے کے مارا تو مردے کے گوشت جب مارا تو مردہ زندہ ہو گیا. اس نے اپنا قاتل بتا دیا کہ میرے چچازاد بھائی نے مجھے قتل کر دیا ہے، میری جائیداد کی وجہ سے جلدی اس کو ترکہ مل جائے گا. تو یہ قرآن صبح اللہ تعالیٰ تو کیا ہوا تھا، کہتے ہیں ذالکا لکون ہی بار رندوں گی، اللہ نے اس گائے کی قیمت سونے سے اس لیے اس کو دلوائی تھی کہ وہ ماں کا فرما بردار تھا، ماں کی فرما برداری کی وجہ سے اس کو اللہ نے یہ بدلہ دیا تھا. تو یہ دنیا میں بدلہ مل جایا کرتا ہے جو فرماتا کہ مال میں اضافہ ہوتا ہے. تو یہ ہیں ضرور وہ باتیں. اب اور ہیں گناہوں میں کیا کہ جادو تو بات جادو جانتا ہے، جادو بتائے تو کفر ہے جادو کرنا، بس صرف تقیے کے لیے جائز ہے، کسی مسلمان پر جادو کر دیا تو جادو سے اگر اس کا کاٹ کر دے تو صحیح ہے، مگر یہ کہ ویسے جادو کرنا تو کفر ہے. اور کاہن کا معاملہ ایسا ہے کہ جو جسمت کا حال بتانے والے بیٹھتے رہتے ہیں نا، کوئی توتا پالے بیٹھا ہوا ہے، کوئی کھاتا لیے اندر روڈ پہ بیٹھے رہتے ہیں، اپنی قسمت کا نہیں جانتے، آپ کی قسمت کا بتا دیں گے. مگر ان کے بارے میں حدیث میں کیا فرمایا ہے؟ کے لیے فرمایا من عطا کاہن، جو اس کے پاس جائے گا اس سے سوال کرنے جائے، سچا جھوٹے کی بات نہیں ہے، سچا مانا نہیں مانا، یہ جو اس سے سوال کرے گا جا کر 40 دن تک اللہ تعالیٰ اس کی نمازیں قبول نہیں فرمائے گا. جو اس کائن کے پاس جا کر کے اس سے سوال کرے کہ کیا ہوگا، تو سوال کرنے والے کے لیے جو اس کے لیے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کی 40 وقت کی نمازیں اس کی قبول نہیں فرماتا. تو یہ اتنا بتا دیں. شراب کا حال تو جانتے ہیں کہ شراب کیا ہے، حدیثوں میں فرمایا کہ ایک گھونٹ بھی جس نے شراب کی ہے تو اللہ تعالیٰ نے قسم بیان فرمائی ہے کہ جس نے دنیا میں ایک گھونٹ شراب پی ہے میں اتنا جہنمیوں کا پیپ اسے پلاؤں گا ضرور، جتنی اس نے شراب پی ہے. اور انہوں نے فرمایا کہ یہ تو بدلہ ہوگا،
اور اگر پھر خوف الہی سے چھوڑ دے گا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر اسے حوضِ کوثر سے پلا دوں گا. تو لہذا شراب ایسی بری چیز ہے. اور ترمذی میں حدیث ہے فرمایا کہ جو شراب پیتا ہے ایک دفعہ پیئے تو 40 دن تک اللہ تعالیٰ اس کی نمازوں کو قبول نہیں فرماتا ہے, اور اگر پھر توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے. پھر دوبارہ اگر پی لیتا ہے تو پھر 40 دن قبول نہیں فرماتا ہے. پھر اگر توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول. پھر تیسری مرتبہ بھی یہ تھا, مگر چوتھی مرتبہ جب توبہ کرنے کے بعد پیتا ہے تو پھر اللہ اس کی توبہ بھی قبول نہیں فرماتا ہے. پھر اس کو اور ایک عظیم فرمایا کہ یہ شرابی جو مداومت ہمیشہ پیتا ہے حشر میں اللہ کے ساتھ اللہ سے ملاقات کرے گا بت پرستوں کے ساتھ, جیسے بسنی کرے گا بت پرست کرتا ہوگا اس زمرے میں کھڑے ہو کر یہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوگا. تو شراب ایسی لانت تھی. تو آج کل تو باقی دواؤں سے بچنا ہی مشکل ہے, ہر دوا میں الکوہل تو معاملہ پیچیدہ ہے. حضرت بات وہ ایک بڑے پائے کے بزرگ ہیں, عمرو بن عیاض غالباً نام ہے, بڑے پائے کے بڑے اولیاء اولیاء کاملین میں سے. ان کا ایک شاگرد تھا, وہ شاگرد ان کی خدمت میں رہا کرتا تھا. تو وہ شاگرد بیمار تھا, یہ اس کے پاس گئے تو دیکھا کہ اس کا حالت تو بہت خراب ہے. تو اس سے کلمہ پڑھانے لگے, تلقین کرنے لگے, تو اس کی زبان پہ کلمہ ہی نہیں آتا ہے. اور وہ زبان کہتا میری زبان پہ کلمہ ہی نہیں آتا ہے. انہوں نے بہت کوشش کی تو یوگ کے چلے آئے, ناراض ہوئے کہ معلوم نہیں اس نے کیا گناہ کیا, میرے پاس تو بڑا نکوکار تھا, کیا گناہ کرتا تھا خود پتہ نہیں چلتا. یہ اس سے موقع چلے آئے, وہ بھی رونے لگا کہ میرے استاد اور بزرگ آئے اور چلے گئے, مگر اب کسی کو کچھ پسند نہیں کیا ہو گیا, وہ تو مر گیا. اس کے کئی دن بعد ان بزرگ نے اس کو خواب میں دیکھا, پوچھا اور دیکھا کہ جہنم میں اور بڑے عذاب میں. تو پوچھا کہ ایسا تو بڑا نیکوکار تھا, میرے پاس میری صحبت میں بیٹھتا تھا, یہ مصیبت تیرے اوپر کیوں آ گئی؟ کہنے لگا کہ حضرت کیا عرض کروں, مجھے ایک بیماری تھی اور میں ایک حکیم کے پاس گیا تھا. اس نے مجھ سے کہا کہ تو ہر سال میں اتنی مقدار میں ایک دفعہ شراب پیتا رہے گا تب تو یہ تیرا مرض دبا رہے گا, اور شراب اگر نہیں پیے گا تب تو مر جائے گا. تو ہر سال ایک دفعہ میں شراب پیا کرتا تھا. تو اس نے کہا کہ ارے یہی تو وجہ تھی, اسی وجہ سے تجھ سے کلمہ نہیں پڑھا جا رہا تھا, اور اسی لیے تجھے تو گویا دوا کے لیے ہی تھا. حدیث میں مسلم میں حدیث ہے, ایک صحابی نے پوچھا کہ حضور ہم جاڑے کے موسم میں, ہمارے یہاں بڑا سخت موسم ہے, اگر شراب پیتے ہیں تو وہاں کی سردی, جیسے انگلینڈ امریکہ والے ہیں نا کہ تب تو برداشت کر لیتے ہیں, شراب نہ پیے تو وہ سردی ہم سے برداشت نہیں ہوتی, یہ نہیں ہوتا, تو ہم دوا کے طور پر اسے پی لیا کریں؟ فرمایا بے وقوفو تم دوا, میں نہ ہوں داؤن, ارے وہ خود ایک بیماری ہے, تم بتا رہے ہو شراب دوا کے لیے, دوا کا وہ تو خود بیماری ہے. لا شفا فی الحرام, حرام پہ شفا کرنا مسلمان کے لیے شفا حرام سے جائز نہیں ہے, وہ تو خود ایک بیماری ہے, تم اس کو شفا کے لیے کیا کہہ رہے ہو؟ تو اس درجہ شدت سے منع کر دیا کہ دوا کے لیے بھی پینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس کو. تو لہذا اس کے بارے میں تو اللہ ہی رحم کرے. اور آج کل تو جو حال ہے, اب بھی کتنی بند کر دیا, قانون بند ہے, مگر کتنی روزانہ شراب کی بوتلیں پکڑی جاتی ہیں, وہ سب بنانے والے بھی کلمہ ہی پڑھتے ہیں, پینے والے بھی لے جاتے ہیں چھپا کے, وہ بھی کلمہ ہی پڑھتے ہیں. اور عجیب عجیب لوگ ہوتے ہیں. تو حضرت عثمان غنی نے واقعی بات فرمائی, فرمایا ام الخبائش, فرمایا حدیث میں کہ یہ سارے گناہوں کی جڑ ہے شراب. اور اس کے بعد خود عثمان غنی نے ایک روایت بعد کے بعد عبداللہ ابن عمر کا آیا, بعدوں میں آیا عثمان غنی نے یہ سنایا قصہ. عثمان غنی نے پہلے شراب نہیں پی, انہوں نے کبھی جاہلیت میں بھی اسلام سے پہلے بھی شراب نہیں پی تھی. لوگوں نے پوچھا کہ جب سب پیتے تھے آپ نے کیوں نہیں پی؟ وہاں سے جاہلیت میں جب شراب حرام نہیں ہوئی تھی, جب تک تو مسلمان بھی پر مدینہ تک پیا کرتے تھے نا, حرام کی نہیں, حرام نہیں پی تو کوئی گناہ کا کام تھوڑی تھا. تو مدینہ مگر عثمان غنی نہیں پیتے تھے. تو لوگوں نے پوچھا, انہوں نے کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان کا شرف جو ہے اس کی عقل سے ہے, اور یہ شراب عقل کو ظاہر کر دیتی ہے, تو گویا انسانیت کی دشمن ہے, اس وجہ سے میں اسے نہیں پیتا ہوں. اس وقت حرمت علت کا تو سوال ہی نہیں تھا. انہوں نے کہا اس لیے میں اس کو نہیں پیتا ہوں کہ یہ انسانیت کو دلیل کرنے والی چیز ہے. تو خیر انہوں نے کہا کہ یہ ام الخبائث ہے. کیسے ام الخبائث ہے؟ فرمایا کہ مجھے حضور نے خود سنایا تھا اس قصہ. فرمایا کہ بنی اسرائیل میں ایک عابد زاہد تھا, بڑا نیک آدمی تھا, نیکوکار تھا, اور نیک بندوں کے چہروں پر رونق ہوتی ہے. تو شراب کے بارے میں آیا کہ اس کے چہرے سے
وہ رونق چلی جاتی ہے. وہ نیکوکار تھا, اس کے چہرے پہ بڑی رونق تھی. تو ایک عورت بڑی خوبصورت تھی, وہ اس کی عاشق ہو گئی, کہیں اس کی نظر پڑ گئی, اس پر بڑی عاشق ہو گئی. مگر وہاں تک رسائی اس کی نہیں ہو سکتی تھی, وہ تو عابد تھا, اپنے گھر میں رہتا تھا, عبادت کرتا, کہیں آتا ہی جاتا نہیں تھا. اس عورت نے عشق میں مبتلا ہو کر کے یہ کیا کہ اپنی ایک باندھی کو ٹھیک کیا کہ تو اس سے جا کے کہنا کہ میری مالکہ تجھے بلا رہی ہے, ایک گواہی میں بہت ضرورت ہے تمہاری, گواہی ایک شہادت کے لیے تمہیں ضرورت ہے. تو وہ بےچارا شہادت کی سن کے اس طرح چلایا آیا تو گھر میں گھستا ہے, باندھی کو اس نے سمجھا رکھا تھا دروازہ, ایک کمرے میں آیا تو بند کر دینا اندر, دوسرے میں آیا ہر کمرے کو بند کرتے ہوئے اندر وہ بیٹھی ہوئی تھی. یہ پہنچا تو وہاں دیکھا کہ بہت خوبصورت ایک عورت بیٹھی ہے, ایک لڑکا نومر اس کے پاس بیٹھا اور ایک برتن میں شراب رکھی ہے. یہ تین چیزیں وہاں ہیں. تو اس عورت نے کہا کہ میں نے تجھے گواہی وغیرہ کے لیے نہیں بلایا, میرا مقصد کچھ اور ہے, میں ہوں تیری عاشق, تو زنا کر ورنہ پھر میں اگر یا تو زنا کر یا اس بچے کو قتل کر یا یہ شراب پی, ایک کام تجھے کرنا ہی پڑے گا, اور اگر نہیں کرے گا ایک کام تو پھر ابھی دھند مچا دوں گی کہ یہ میرے گھر میں آ کر میرے اوپر درد دراری کر رہا تھا, ابھی تجھے بے عزت کر دوں گی. اب یہ تو بےچارا پریشان ہو گیا کہ بڑی بدنامی, ابھی میں کر کے دنیا کر کے بیٹھا ہوں, اس نے کہیں شور بچا دیا تو لوگ آ کے تو اس کی مان لیں گے, میری تو کوئی مانے گا نہیں, کہیں گے ہاں ہے تو بدماشی کرنے آیا تھا. تو سوچا کہ میں کروں کیا, اس نے سوچا قتل کرنا بھی بہت بڑا گناہ, بچوں کو مارنے پر ہی بہت بڑا گناہ, زنا کرنا بہت بڑا گناہ, تو شراب کچھ آسان. تو بولی ہاں وہی شراب ایک پیالہ دے دے پی لیتا ہوں. ایک پیا تو جب نشان لگا بولے اور ایک دے دو, تو اور ایک دو تین پیے خوب پی. اب جب مست ہو گئے تو زنا بھی کیا, لڑکے کو قتل کر دیا, تینوں کام کر لیے. تو حضرت عثمان غنی نے فرمایا ام الخبائث, یہ شراب سب گناہوں کی جڑ ہے, کہ شراب پینے کے بعد قتل بھی کر دیتا آدمی اور سب کچھ کر سکتا ہے. یہ تو ایسی لعنت تھی, اور زنا تو بات زنا ہی حضرت نے فرما دیا کہ جب زنا کرتا ہے تو زنا کرتے وقت اس کا ایمان باہر نکل جاتا ہے. بخاری میں حدیث ہے ایمان جب کے اوپر جا کر کے قبضل لگے چھتری کی طرح اوپر باہر نکل جاتا ہے, کہ یہ بدن اس قابل نہیں ہے کہ میں اس کے اندر رہوں. اور پھر جب توبہ کر لیتا ہے تو پھر ایک حدیث میں ہے کہ لوٹ آتا ہے. تو یہ گناہ ایسے تھے کہ جو مشہور گناہ تھے, تو سچے دل سے ہمیں توبہ کرنا چاہیے. مانگ لو شفا مانگنے والے شفا مانگ لو, گناہوں والے مغفرت مانگ لو, جو مانگنا ہے مانگ لو, وہ دینے کو تیار ہے. ہم ہاتھ پھیلائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ہاتھوں کو بھر دے گا. اور آخر دعوانا.